کانوں کے امراض کے بارے میں یہ ہمارا تیسرا پارٹ ہے ویڈیو کا۔ پہلے دو پارٹس میں آپ سے کانوں کی مختلف بیماریوں کے بارے میں ڈسکس کر چکا ہوں، اسی حوالے سے کانوں کے امراض کے حوالے سے یہ تیسرا ہمارا پارٹ ہے۔ آج کے پارٹ میں ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کانوں کے ٹینائٹس کے اوپر۔ کانوں کا ٹینائٹس جس میں کانوں سے مختلف قسم کی آوازیں آتی رہتی ہیں، کنٹینیوسلی آتی رہتی ہیں، متواتر آتی رہتی ہیں، سوئے جاگتے آپ کے کانوں سے آوازیں آتی رہتی ہیں، ٹن سن، اس طرح کی آواز مسلسل گھنٹی کی طرح آپ کے کانوں میں ہر ٹائم بجتی رہتی ہے۔ تو آج ہم اسی ٹاپک پہ ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، ویڈیو پوری دیکھیں، سکپ نہ کریں، تاکہ آپ کسی بھی مفید انفارمیشن سے محروم نہ رہیں۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا، جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اچھا، تو کانوں کے ٹینائٹس پہ ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں۔ کانوں کے ٹینائٹس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں۔ بڑھاپے میں کانوں کا ٹینائٹس عام ہو سکتا ہے۔ کانوں میں سنائی کم دینا شروع ہو جاتا ہے، کان سوکھنے لگتے ہیں، جس کی وجہ سے کانوں میں ٹینائٹس کا مسئلہ آ سکتا ہے۔ کچھ لوگوں میں یہ جینیٹک بھی ہوتا ہے۔ اگر نوجوانوں میں یہ مسئلہ ہو جائے، اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں۔ عموماً نوجوانوں میں یہ مسئلہ کانوں میں ہوا کے پریشر کی وجہ سے، ہوا کے دباؤ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ اگر آپ پہاڑی علاقوں پہ جائیں، کسی اونچے مقام پہ جائیں، جھیل سیف الملوک چلے جاتے ہیں، اوپر سری پائے چلے جاتے ہیں، وہاں پہ بہت کم ہوا، آکسیجن بہت کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے کانوں کے پردے، کان بند ہو جاتے ہیں۔ عموماً کئی لوگوں کو اس وجہ سے بھی پرابلم آ جاتی ہے، لیکن زیادہ تر فضائی سفر کرنے والے حضرات جو ایروپلین میں سفر کرتے ہیں، ہوا کا پریشر چونکہ ایک دم کم زیادہ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے بھی کانوں کے پردے متاثر ہوتے ہیں، کان بند ہو جاتے ہیں، کان بجنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ مختلف قسم کی وجوہات ہیں جن پہ ہم ڈسکس کریں گے، جن کی میڈیسنز پہ ہم ڈسکس کریں گے۔ تو اس میں جو سب سے پہلی میڈیسن ہے وہ ہے چینوپوڈیم 6X پوٹینسی میں۔ یہ آپ نے 2 ڈراپس صبح، 2 ڈراپس دوپہر کو، 2 ڈراپس شام کو لینے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ کے کانوں میں سنائی کم دینے لگ جائے، ٹینائٹس ہو ساتھ پہ کم سنائی دے، تو آپ نے کالیفاس 6X میں لینی ہے۔ 6 گولیاں صبح، 6 دوپہر، 6 شام۔ آپ کو ٹینائٹس ہو ساتھ میں گیس ہو، گیس کی وجہ سے آپ کو چکر آئیں، آپ کا سر بھاری ہو، آپ میں چڑچڑا پن آ جائے، اس کی میڈیسن ہے آئرس ورس 30 پوٹینسی میں۔ 2 ڈراپس صبح، 2 ڈراپس دوپہر کو، 2 ڈراپس شام کو۔ تو یہ میں نے آپ کو تین میڈیسنز بتائی ہیں، تینوں آپ نے اپنی علامات کے حساب سے ہی لینی ہیں۔ ٹینائٹس کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا یہ کیوں ہوتا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں اور اس کی میڈیسنز کیا ہیں۔ آپ نے اپنی علامات کے حساب سے اپنی میڈیسنز سلیکٹ کر لینی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے پارٹ 1، پارٹ 2 اور پارٹ 3 یہ چل رہا ہے، اس میں ان تینوں میں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کانوں میں ڈالنے کے لیے میں آپ کو صرف ایک ایئر ڈراپس سجیسٹ کرتا ہوں، وہ ہے کمال کی ڈورینا ایئر ڈراپس۔ آپ نے ایئر ڈراپس وہی استعمال کرنے ہیں، بقایا میڈیسن ساری کھانے والی ہیں۔ تو ہم نے پارٹ 1 میں کانوں کے جنرل امراض کے بارے میں جانا، پارٹ 2 میں ہم نے کانوں کے پرانے امراض کے بارے میں بھی جانا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو اچانک ہونے والی پرابلمز ہیں ان کے بارے میں جانا۔ پارٹ 3 میں ہم نے ٹینائٹس کے بارے میں جانا۔ میرا خیال تھا کہ پارٹ 3 تک میں ویڈیو کو کور کر دوں گا، لیکن مختلف دوستوں کے میسیجز آئے، ان کے فونز آئے کہ بہرے پن کے اوپر بھی آپ ڈسکس کریں، تو میں پھر اسی حساب سے اسی سیریل کا انہی ایپیسوڈز کو آگے لے کے چلتے ہوئے ایپیسوڈ 4 آپ کے لیے لے کے آؤں گا کانوں کے بہرے پن کے اوپر۔ تو کانوں کے بہرا پن بھی بہت بڑا مسئلہ ہے۔ عموماً بڑھاپے میں کانوں کا بہرا پن زیادہ ہو جاتا ہے، بعض اوقات جوانی میں بھی کسی پرابلم کی وجہ سے ہو جاتا ہے۔ تو اس پہ میں آپ کو میڈیسن سجیسٹ کروں گا، اس کی وجوہات بھی بتاؤں گا۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔